अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और सेहत व तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी दे। आमीन सुम्मा आमीन। बच्चों की तरबियत को लेकर हम हमेशा फ़िक्रमंद रहते हैं, हमेशा परेशान रहते हैं। इसकी एक वजह ये भी है कि हमारे इर्द-गिर्द जिस किस्म की दुनिया चल रही है, दुनिया में आए दिन जैसी-जैसी तरक्कियाँ हो रही हैं, जो-जो चीज़ें डेवलप हो रही हैं, चाहे वो माशरती हों या मादी हों, आई मीन टू से चाहे टेक्नोलॉजी की तरक्की हो या फिर किसी ऐसी तहरीक का आगाज़ कर दिया जाए जो हमारे लिए नाक़ाबिल कबूल हो। तो इन सब चीज़ों की वजह से कि हमारे बच्चे भी इसी दुनिया में सांस ले रहे हैं, ये सब चीज़ें देख रहे हैं और ये सब चीज़ें उनकी दस्तरस में भी हैं। तो उनको कैसे जिन चीज़ों को हम बुरा समझते हैं उससे दूर रखा जाए और जैसी तरबियत हम करना चाहते हैं उन चीज़ों के करीब किया जाए। माहिरीन का कहना ये है कि अगर आप अपने बच्चों की बेहतरीन तरबियत करना चाहते हैं तो उनके साथ ज़्यादा से ज़्यादा वक्त गुजारें। ठीक है, बिल्कुल अच्छा आइडिया है और बिल्कुल हकीकत से करीब तरीन है ये चीज़ कि अपने बच्चों के साथ आप जितना ज़्यादा वक्त गुजारेंगे आपके बच्चे आपको देख के आप जो करते हैं वो सीखेंगे, जो सोचते हैं वैसी सोच अपनाने की वो कोशिश करेंगे। आपका एक तरह से कार्बन कॉपी बनेंगे अगर आपके बच्चे आपके ज़ेर साया ज़्यादा से ज़्यादा वक्त गुजारें। अब यहाँ प्रॉब्लम ये है कि हम अपने बच्चों के साथ वक्त कैसे गुजारें। अगर तो आपके बच्चे छोटे हैं, आई मीन टू से इन्फेंट हैं, तो तब तो ये थोड़ा आसान है कि हम चलो जी अपने बच्चों के साथ बच्चों जैसी गेम्स खेल के उनको कोई कहानियाँ स्टोरियाँ ये वो दिखा के उनके मुताबिक थोड़े बहुत टीवी पे जो कार्टून हम बेहतर समझते हैं, कार्टून मूवीज़ वो दिखा के उनके साथ टाइम स्पेंड कर लें। अब जो बच्चे टीनेजर हैं उनके साथ कैसे टाइम स्पेंड किया जाए, उनके साथ वक्त कैसे गुजारा जाए या उनको अपने साथ वक्त गुजारने के लिए कैसे आमादा किया जाए। आपके बच्चे इस वक्त टीनेजर हैं और आपको ये आइडिया आया है कि भाई उनकी बेहतर तरबियत की तरफ तवज्जो देने के लिए उनके साथ ज़्यादा से ज़्यादा वक्त गुजारें। तो अगर इससे पहले वो फ़ोन वगैरह फ़ोन गेम्स इस तरह की चीज़ें आईपैड इसके आदी नहीं हुए तो उनको अपनी तरफ राग़िब करना आसान है। लेकिन ऐसे तो कोई आटे में नमक के बराबर ही कोई बच्चे होंगे जो इस दुनिया में रहते हुए भी इन चीज़ों से नाआशना हो या ना इन चीज़ों के आदी ना हों। अगर आप उन खुशनसीबों में से हैं जिनके बच्चे इस तरह के हैं तब तो मसला ही कोई नहीं। आप उनके साथ वक्त गुजार सकते हैं, आपके जो मशागिल हैं उनको उसमें शामिल कर सकते हैं। उनकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी के बारे में, स्कूल के बारे में, डेली जो उनका स्केड्यूल है उसके बारे में उनसे पूछ सकते हैं, उनको मशवरा दे सकते हैं या अपने कामों में उनको कह सकते हैं कि हमें मशवरा दें। तो बहुत ही आसान है। अब मसला उन बच्चों का है जो इन सब चीज़ों के आदी हैं, तो उनको अपनी तरफ कैसे लाया जाए। अक्सर सुनने में आता है और बड़े यही कहते हैं कि भाई हमारे ज़माने में तो हम अपने वालिदैन से इतना डरते थे, हम ये करते थे, हम इतने फर्माबरदार थे, हम आँख नहीं उठाते थे, हम ऐसे बच्चे थे, हम वैसे बच्चे थे। यकीनन होंगे और बहुत अच्छी बात है। और आज के बच्चे जो हैं वो इस तरह के नहीं। तो पता नहीं क्या हो गया है, आज के बच्चे वैसे क्यों नहीं, अपने वालिदैन की बात क्यों नहीं मानते, उनका कहा क्यों नहीं सुनते, आगे से सवाल पे सवाल करते हैं और चीज़ों के अंदर खोज लगाने की कोशिश करते हैं और बातों में निकालते हैं, नुक्स निकालते हैं। आई मीन टू से उतने फर्माबरदार नहीं जितने कि हम लोग थे। तो उन लोगों से मैं ये कहना चाहती हूँ कि खुदारा आज की दुनिया को भी देखें और आज के बच्चों पर भी रहम करें। जब आप स्कूल में थे तो आपका स्कूल सिर्फ एक स्कूल था। आज के स्कूल क्या-क्या कर रहे हैं और क्या-क्या वहाँ हो रहा है और किस तरह हमारे बच्चे वहाँ ज़िंदगियाँ गुजार रहे हैं, एक बैटल है जिसको वो डेली जीत कर घर पर आते हैं। स्कूलों में अड्डे बन रहे हैं ड्रग्स के, स्कूलों में अब्यूज़ किया जा रहा है सेक्सुअली या मेंटली स्टूडेंट्स को। उस पर से टीचर्स का, स्कूल का, पेरेंट्स का बच्चों के ऊपर ये दबाव कि 90% से अबव मार्क्स आने चाहिए। उसके लिए ये करो, ये पढ़ो, ये पढ़ो, ये पढ़ो। ये जाने बगैर के बच्चे का उसमें इंटरेस्ट है कि नहीं।
پہلے اسکول جو ہوتے تھے وہاں والدین بچوں کو بھیج دیتے تھے، اوکے اسکول سے پڑھ کر آئے ہیں، اوکے خود بیٹھ کے پڑھو، امتحان آیا امتحان پاس کرو، پاس کر لیا ٹھیک ہے، کم نمبر آئے ٹھیک ہے، فیل ہو گئے تو مار پڑی اور کہا کہ اگلے سال پاس ہونے کی کوشش کرنا۔ کیا اب اس طرح اتنا ایزی ہوتا ہے؟ ایسی ہے بچوں کی ایزی لائف؟ بچوں کے ساتھ جس طرح وہ زندگی گزارتے ہیں، کس طرح وہ ڈیلی پولیس سرات پہ چلتے ہیں، اور ان کے ارد گرد جو لوگ چل رہے ہیں، آئی مین جسے ٹیکنالوجی کی جو چیزیں چل رہی ہیں، کہیں ٹیلی فون ہے، کہیں سیل فون ہے، کہیں انٹرنیٹ ہے، کہیں سوشل میڈیا ہے، تو ان سب چیزوں کے درمیان میں سے نکل کے انہوں نے اپنی زندگی بنانی ہے۔ اسکول کے ساتھ ساتھ میں ٹیوشن سینٹر کا ذکر کرنا تو بھول ہی گئی کہ اسکول کے ساتھ اگر وہ اپنی زندگی بچا کے اپنے آپ کو محفوظ رکھ کے گھر پہنچتے ہیں تو ہم ان کو دوسری جگہ دھکیل دیتے ہیں کہ چلو آپ ٹیوشن سینٹر جاؤ اور یہ پڑھو یہ پڑھو یہ پڑھو یہ پڑھو۔ یہ ہمارے اتنے پش کرنے کی وجہ سے بچے کس طرح کے پروان چڑھ رہے ہیں، ان کے اندر کس طرح کی انگزائٹی، ڈپریشن یا پھر قسم کا اگریسونیس پیدا ہو رہا ہے، اس کا ہم اندازہ بھی نہیں کر سکتے۔ پہلے جو بچے والدین کے اتنے فرما بردار تھے، انہوں نے اپنے والدین کے علاوہ کسی کو نہیں دیکھا تھا، ان کی پوری دنیا ان کے والدین کے گرد گھومتی تھی۔ انہوں نے کہا یہاں بیٹھو وہ بیٹھ کے، انہوں نے کہا یہاں سے اٹھو وہ اٹھ کے۔ اور یہ کرنا کوئی بری بات نہیں، یہ کرنا کوئی بری بات نہیں، لیکن اس چیز کی توقع آج کے بچوں سے رکھنا میرا خیال ہے کہ ذرا ناانصافی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے آپ کے ساتھ وقت سپینڈ کریں تو آپ ان کے اچھے دوست بنیے، ان جیسا بنیے۔ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ خدا نخواستہ اگر آپ کے بچوں میں کچھ بری عادات ہیں تو آپ بھی ان کو اپنا لیجئے، لیکن دیکھیے کہ ان عادات کو اپنانے کی وجہ کیا ہے، ان کے قریب جانے کی کوشش کیجئے۔ اگر کوئی بچہ کوئی کھیل کھیل رہا ہو، سپوز آئی ایم جسٹ گیونگ اے ایگزامپل، کہ اگر کوئی چھوٹا بچہ کوئی گیم کھیل رہا ہو تو ہم اس کو کسی بھی چیز کا لالچ لے کے اپنے پاس نہیں بلا سکتے جب تک کہ ہم خود بھی اس گیم میں شامل نہ ہو۔ ہم اس کے ساتھ جا کے بیٹھتے ہیں، ویسا کھیلنے لگتے ہیں یا اس سے پوچھتے ہیں کہ کیسے کھیلا جاتا ہے، ہمیں سمجھاؤ، تبھی وہ ہماری طرف متوجہ ہوتا ہے۔ تو اپنے آپ کو اپنے بچوں کے قریب کرنے کی کوشش کیجئے۔ یہ نہیں کہ کل تک آپ بچوں کے ساتھ بھی نہیں بیٹھتے تھے اور آج آپ نے ان کو بڑے بڑے لیکچر دینے شروع کر دیے، تو اس طرح بچے آپ کے قریب آنے کی بجائے اور دور ہو جائیں گے۔ اپنے ٹین ایجر بچوں کو سمجھنے کی کوشش کیجئے، پہلے ان کے قریب جائیے اور ان کے ساتھ وہ جو گیمز یا جو بھی ان کے مشاغل ہیں ان کے بارے میں پوچھئے، بلکہ سم ٹائم ایسا ہو کہ آپ کو کسی اپنے سیل فون میں کوئی ایپ وغیرہ ڈاؤن لوڈ کرنا ہے یا کچھ بھی کام کرنا ہے، ایون یو نو دیٹ سسٹم ویری ویل، لیکن اپنے بچے سے پوچھے یار یہ تو نئی ٹیکنالوجی ہے، مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا، ذرا بتانا، یا یہ فیس بک میں یہ سب کیسے ہوتا ہے، یہ کیا ہو رہا ہے، یا ٹک ٹاک میں یہ کیا چل رہا ہے، ذرا دیکھ کے بتانا۔ اس طرح اپنے بچوں کو آپ اپنے قریب لا سکتے ہیں، کیونکہ سیل فون جو ہے وہ آپ سے پہلے ان کا دوست ہے۔ تو اگر آپ ان کے دوست کو دوست بنا کے آگے بڑھیں گے تو آپ ان کا اعتماد حاصل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ ان کے اسکول کی روٹین کیا ہے تو اس طرح نہیں کہ بس اٹھے اور ان سے کہا کہ اپنا بیگ لاؤ میں چیک کروں گا آج اسکول میں کیا کیا۔ وہ کبھی بھی آپ کو سچ نہیں بتائیں گے یا کبھی بھی اپنا حقیقت کے ساتھ یا سچائی کے ساتھ آپ کو نہیں بتائیں گے کہ اسکول میں کیا چل رہا ہے۔ اگر بتائیں گے بھی تو صرف سرسری سی کوئی بات کریں گے۔ ہاں اگر آپ ڈیٹیل جاننا چاہتے ہیں تو پہلے ان کو اپنا دوست بنائیے، پھر وہ آپ کو اپنا ہمراز بنائیں گے، اور جب آپ کے بچے آپ کے ہمراز ہوں گے تو آپ ان کو اچھی طرح بہتر طرح ان کی تربیت کر سکیں گے، ان کے لیے چیزیں سجیسٹ کر سکیں گے۔ سم ٹائم آپ اپنی شاپنگ کے لیے جاتے ہیں تو مائیں اگر جاتی ہیں تو بیٹیوں کو ساتھ لے جائیں اور ان سے کہیں کہ وہ ان کے لیے شاپنگ کریں۔ اگر باپ جاتے ہیں شاپنگ کے لیے تو وہ اپنے بیٹوں کو ساتھ لے جائیں اور ان سے کہیں کہ تم میرے لیے کلر سلیکٹ کرو کہ میں کون سا پہنوں، مجھے تو پتہ نہیں آج کل کیا فیشن چل رہا ہے۔ تو دوستو، ہمارے بچے جو ہیں اس دنیا میں بالکل پھول کی طرح ہیں اور ان کے ارد گرد کانٹوں کی باڑیں بنی ہوئی ہیں۔ ہم نے ایک ایک کانٹے کو چن کے الگ کرنا ہے اور خود اس پھول تک پہنچنے کی کوشش کرنی ہے۔ اپنے پھول کو مرجھانے مت دیجیے، اپنے بچے کا خیال رکھیے، دیکھیے وہ کیا کر رہا ہے، اس کی ایکٹیویٹیز کیا ہیں، اس کے مشاغل کون سے ہیں، اس کے دوست کس قسم کے ہیں۔ جیسا کہ میں نے پہلے کہا، اگر آپ اپنے بچوں کے اچھے دوست نہیں بنیں گے تو بہت سارے لوگ ان کے برے دوست بن جائیں گے۔
اپنے بچوں کو اعتماد دیجئے، کانفیڈنس دیجئے، بھروسہ دیجئے، ان کو بتائیے کہ بیٹا تو زندگی میں جو کرنا چاہتا ہے میں تیرے ساتھ کھڑا ہوں، تو جو پڑھنا چاہتا ہے، جیسا بننا چاہتا ہے، مجھے منظور ہے۔ اللہ پاک ہم سب کے بچوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور ہمیں اتنی عقل، شعور، ہمت، صحت اور صبر برداشت عطا فرمائے کہ ہم اپنے ایسے پھول جیسے بچوں کو ہینڈل کر سکیں۔ آمین ثم آمین۔